बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूं। इमरान खान साहब की मेडिकल रिपोर्ट के हवाले से अलग अलग तरह की बातें हो रही। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है वो कह रही है रिपोर्ट ठीक है, इमरान खान साहब की आंख के अंदर बेहतरी आई है। रिपोर्ट भी यही कह रही है, जबकि इमरान खान साहब की फैमिली और उनके जो ज़ाती मुआलिजीन है वो अभी तक मुतमईन नहीं है। और तीसरी तरफ वो लोग जिन्होंने यह दावा किया कि इमरान खान साहब की आंख की बिनाई बिल्कुल खत्म हो गई है, उनका दावा अपनी जगह पे मौजूद है। अब आप इन सारी चीजों को इकट्ठा करें और एक बिगर पिक्चर आप इसकी देखें तो हुआ क्या। एक तो यह है कि पहले खबर आती है कि इमरान खान साहब की आंख खराब हो गई है, और इमरान खान साहब ये बताते हैं कि मैं अक्टूबर से इस बात की शिकायत कर रहा था, जनवरी में जाके इन्होंने सीरियस लिया और फिर यहां टेस्ट करने के बाद ये मुझे अस्पताल में लेकर गए, वहां पे मेरी आंख टेस्ट करवाई और आंख के अंदर इंजेक्शन लगाने के बाद बताया कि 15% आंख बची है और 85% आपकी बिनाई चली गई है। और इमरान खान साहब ने ये भी बताया कि बाकी भी चली गई थी। अब ये रिपोर्ट होता है सलमान सफदर साहब की रिपोर्ट में, और ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जमा करवाया जाता है, और इसके पीछे भी मेडिकल रिपोर्ट्स का अमल दखल होता है। अच्छा, इसके बाद क्या होता है कि अफसार आलम साहब आते हैं। अब अफसार आलम साहब कौन है आप जानते हैं, मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट से उनका क्या ताल्लुक है, नून लीग की हुकूमत से उनका क्या ताल्लुक है, वो खुद हुकूमत है, आप जानते हैं अच्छी तरह। तो अफसार आलम साहब आकर ये दावा करते हैं कि इमरान खान साहब की आंख की बिनाई बिल्कुल चली गई है। अब कुछ और भी जो टाउट्स हैं वो आते हैं, वो भी दावा करते हैं कि इमरान खान साहब की बिनाई बिल्कुल चली गई है। अब बराह रास्त खबर तो या तो पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के पास है या उन डॉक्टरों के पास है जो चेक कर रहे हैं। बराह रास्त कोई खबर ना तो इमरान खान की फैमिली के पास है, ना उनकी पार्टी के पास है, ना हमारे पास है, क्योंकि मौका ही नहीं मिला इमरान खान को मिलने से। जो जराए के हवाले से खबर आती है वो हम आप तक पहुंचाते हैं, लेकिन उसमें भी वो खबर वहीं से जनरेट हो रही है जहां से पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट चाह रही है। इमरान खान साहब तक बराह रास्त एक्सेस तो बड़े अरसे से इन्होंने बहुत जबरदस्त तरीके से कंट्रोल की हुई है। अब जो जाती मुआलिजीन है इमरान खान साहब के या उनकी जो फैमिली है, वो ये जो मौजूदा रिपोर्ट है इसके ऊपर मुतमईन नहीं है। इस रिपोर्ट में कुछ चीजों की कमी भी है। यानी मेरी एक एक्सपर्ट से बात हुई, वो यहां पे आई स्पेशलिस्ट है बरतानिया में, डॉक्टर कामरान आफ्ताब अहमद, FRCS भी हैं, और ये रेटिना स्पेशलिस्ट हैं जो बीमारी इमरान खान साहब को है। उन्होंने कोई नुक्ते उठाए, उन्होंने कहा जी रिपोर्ट अधूरी है। यानी इस रिपोर्ट में मरीज से मुतालिक 20% मालूमात भी नहीं है, बल्कि रिपोर्ट में ऐसी चीजें लिख देंगे। वो पॉलिटिकल लोगों से भी हमने मुशावरत की, उनको बुलाया, उनको बताया ये गैर जरूरी है, मेडिकल रिपोर्ट के अंदर ये चीजें नहीं होती। लेकिन यहां पे ये भी बताया गया कि जनाब वो बैरिस्टर गौर और अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब से भी हमने उनको भी बताया और डॉक्टर्स को भी बताया, तो ये चीजें गैर जरूरी है, ये मेडिकल रिपोर्ट के अंदर ये चीजें नहीं होती, प्रोफेशनल मेडिकल रिपोर्ट ये नहीं है। हाँ, ये बनाई गई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को मुतमईन करने के लिए, तो वो फिर रिपोर्ट उन्होंने ऐसी बनानी थी। बहरहाल जो डॉक्टर से मेरी बात हुई, उन्होंने 2-3 चीजें बताई। उन्होंने कहा एक तो ये रिपोर्ट ही मुकम्मल नहीं है, इसमें जो आई प्रेशर है उसका जिक्र ही नहीं है। जो ड्रॉप्स डाले जा रहे हैं वो आई प्रेशर को हैंडल करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए डाले जाते हैं, लेकिन इस पूरी रिपोर्ट में कहीं पे आई प्रेशर का जो एक उनकी आंख के अंदर जो एक प्रेशर जनरेट हो जाता है उसका दबाव का कहीं पे कोई जिक्र नहीं है। ये 10 से 20 तक मैक्सिमम होना चाहिए, इससे ऊपर नहीं जाना चाहिए, तो इसके बारे में कोई तस्करा नहीं है। दूसरा, उन्होंने कहा कि जितनी नजर एकदम ठीक हो गई है ये पॉसिबल नहीं है। वो कहते हैं जी मैंने अपने पूरे करियर में ऐसा कोई केस नहीं देखा। वो ये कहते हैं कि अगर पहले 85% आंख खराब होने का दावा किया गया और बाद में यह दावा किया गया कि 70-80%, कुछ लोग 95% कह रहे हैं कि आंख ठीक हो गई है, तो ये दोनों दावे आपस में मैच ही नहीं करते। ये ह्यूमनली और साइंटिफिकली वो कह रहे हैं ये पॉसिबल नहीं है। मामला या तो पहले वाली रिपोर्ट इनकी झूठी है और गलत है, या ये वाली जो रिपोर्ट अब आई है ये झूठी है या गलत है। ये बात जो है वो डॉक्टर्स का कहना है। इमरान खान साहब की फैमिली और उनके जो जाती मुआलिजीन है वो तो मुतमईन नहीं है। सलमान अकरम राजा साहब ये कहते हैं कि डॉक्टर कुरैशी जो गए थे वो हमारी रिकमेंडेशन के ऊपर गए थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, और डॉक्टर कुरैशी भी यही क्लेम कर रहे हैं कि अब इमरान खान साहब की आंख के अंदर बेहतरी आई है और मजीद बेहतरी भी आ सकती है। तो ये तो बड़ी अच्छी बात है। देखें, अगर इमरान खान साहब की आंखें ठीक हो रही हैं और उनकी आंख के अंदर जो बिनाई का मसला है वो सॉल्व हो रहा है, तो इससे ज्यादा बेहतर बात कोई हो नहीं सकती। मैंने लोगों को बड़ा इस्तराब में देखा, बेशुमार लोगों ने मैसेजेस किए, नौजवान मैसेजेस करके कह रहे थे कि हम अपनी आंख देना चाहते हैं इमरान खान साहब को, डोनेट करना चाहते हैं। हालांकि इसमें डोनेशन नहीं हो सकती इस बीमारी में, लेकिन नौजवान ये कह रहे थे। बेशुमार खवातीन और हज़रात के मैसेजेस आ रहे थे, वो दुआएं कर रहे थे। खाना काबा में लोग दुआएं कर रहे थे, लोग मस्जिद नबवी में दुआएं कर रहे थे, लोग अपने घरों में दुआएं कर रहे थे। लोगों ने बहुत दुआ की है इमरान खान साहब की आंख के लिए। अल्लाह रब्बुल इज्जत दुआओं का सुनने वाला है।
لیکن جو ڈاکٹر میری بات ہوئی جن سے، وہ کہتے ہیں جی ایسے نہیں ہے. ابصار عالم صاحب نے دیکھیں، وہ ایک طرف وہ یہ کہہ رہے تھے کہ آنکھ ختم ہو گئی ہے، اور بھی بہت سارے لوگ یہ اس طرح کی باتیں کر رہے تھے، بہت وثوق سے یہ بات کر رہے تھے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو لوگ یہ باتیں کر رہے تھے، کیا یہ افراتفری پھیلانا چاہتے تھے؟ تو پھر تو ابصار عالم صاحب پہ مقدمہ درج ہونا چاہیے کہ جناب آپ نے بینائی ختم کر دی، حالانکہ ایسی کوئی سچی خبر موجود نہیں تھی. یہ انہوں نے کہا نا، اور انہوں نے کہا کہ بڑے باوثوق ذرائع سے میں کہہ رہا ہوں. اب نواز شریف کے یہ آدمی ہے، خاص آدمی ہے، اور اسٹیبلشمنٹ دن کا جو تعلق ہے وہ ساری دنیا اچھی طرح جانتی ہے. عمران خان صاحب کی فیملی آج کے دن میں ایک موقف دے گی اور وہ پوائنٹ آف ویو اپنا سامنے رکھے گی کہ عمران خان صاحب کی آنکھ کی صحت کے بارے میں ان کا کیا کہنا ہے اور ان کا مطالبہ کیا ہے. ابھی تک جو پارٹی مطالبہ کر رہی ہے، باقی لوگ کر رہے ہیں کہ فیملی کی موجودگی میں جو ذاتی معالجین ہیں ان کی موجودگی میں کوئی ٹیسٹ کیے جائیں اور عمران خان صاحب کے حوالے سے ان کو آزادانہ ٹیسٹ کرنے دیے جائیں تاکہ کنفرمیشن ہو جائے کہ عمران خان صاحب کی صحت کیسی ہے. بہرحال اب کیونکہ پورا نظام حکومت کنٹرول کر رہی ہے تو حکومت ہی جانتی ہے، لیکن ایک بات تو کنفرم ہو گئی ہے کہ عمران خان صاحب کی آنکھ خراب ضرور ہوئی تھی، اور یہ بات بھی کنفرم ہو گئی ہے کہ یہ جو آنکھ خراب ہوئی ہے یہ حکومت اور پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی ملی بھگت سے خراب ہوئی ہے. اب یہ انہوں نے جان بوجھ کر بدنیتی سے خراب کی ہے یا ان کی نااہلی ہے، یہ سمجھ نہیں پائے. یہ چیزیں تو انکوائری ہو تو پتا چلے گا، لیکن انکوائری پاکستان میں اب کون کرے گا؟ یعنی عاصم منیر صاحب عمران خان صاحب کو کنٹرول کرتے ہیں تو ان کی انکوائری کون کرے گا یا کون چیک کرے گا؟ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا آپ کو پتا ہے پاکستان میں طوطی بولتا ہے، طاقت ان کے پاس ہے. آج تو یہ کسی کو جواب دہ ہے ہی نہیں. دوسری جانب جو پاکستان تحریک انصاف کا احتجاج چل رہا ہے وہاں پہ کچھ تعداد لوگوں کی بڑی ہے سوابی میں، کچھ اور جگہوں پہ لوگ احتجاج کرتے ہیں پھر چلے جاتے ہیں، سڑک بند کرتے ہیں پھر کھول دیتے ہیں. تو مختلف جگہ پہ الگ الگ طرح کا احتجاج چل رہا ہے. پارلیمنٹ کے باہر سے جو بندے گرفتار کیے گئے تھے پاکستان تحریک انصاف کے، ان میں 2 MNAs اور 4 MPs کے اوپر مقدمہ درج کیا گیا ہے. اور جو مقدمات ان پہ درج کیے گئے ہیں ذرا ان کی نوعیت آپ چیک کریں. جو MNAs ہیں اور MPs ہیں ان کے پاس اقدام قتل کے، دہشت گردی کے اور پولیس اہلکاروں پر فائرنگ کے، یعنی ریڈ زون میں فائرنگ ہو گئی، کسی کو پتہ ہی نہیں چلا، ہنگامہ آرائی، پولیس اہلکاروں پر فائرنگ، اسلحہ چھین لیا، سنگین نتائج کی دھمکیاں، اقدام قتل، دہشت گردی. او بھائی یہ کون سے واقعات ہو گئے اسلام آباد میں جس کا کسی کو پتہ ہی نہیں چلا؟ ریڈ زون کے اندر فائرنگ ہو جاتی ہے اور کسی کو پتہ ہی نہیں چلتا. ایسے بیوقوف ہیں، مقدمہ بناتے ہوئے بھی نہیں سوچتے، وہ بنی بنائی تحریریں پڑھی ہیں پکڑ کے بندوں کے نام ڈال دیتے ہیں. اب اس کے اندر جو MNA شفقت ایوان ہے، پتہ چلا جی وہ بھی اس کے اندر ہے، MNA عمر اسلم وہ بھی اس کے اندر ہے، اور کچھ MPs ہیں جن میں رفت شاہ، سرفراز ڈوگر، ملک اسد اور طیب راشد. یہ 6 لوگ گرفتار ہوئے پاکستان تحریک انصاف کے، ان کے اوپر جناب مقدمات ڈال دیے گئے ہیں. اب ناظرین پاکستان تحریک انصاف کی نا ایک بڑی عجیب سچویشن بن گئی ہے. ایک تو دیکھیں وہ احتجاج کر رہے ہیں، وہ احتجاج جس طرح کا کر رہے ہیں وہ احتجاج میں گنا ہی نہیں جاتا. یعنی پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر جا کر بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پہ اور کہہ رہے ہیں جی ہمارا دھرنا. اب اس طرح کا دھرنا تو ہم نے پاکستان کی سیاسی ہسٹری میں نہیں دیکھا. ادھر خیبر پختونخوا ہاؤس کے باہر جو دھرنا تھا وہ پہلے ختم ہو جاتا ہے پھر دوبارہ شروع ہو جاتا ہے، وہ بھی سمجھ سے باہر ہے کہ وہاں کیا چل رہا ہے. پارلیمنٹ لاجد والوں کی کوئی خبر آئی نہیں رہی، پتہ ہی نہیں چل رہا. پھر یہاں پارلیمنٹ سے نکل کے جاتے ہیں 2 لوگ، جا کے ڈاکٹروں سے مل کے بریفنگ لے کے واپس بھی آ جاتے ہیں اور ان کو روٹی نہیں ملتی. یہ عجیب و غریب قسم کی چیزیں ہیں جن سے شکوک و شبہات پیدا ہوتے ہیں. دیکھیں حکومت جس کو چاہتی ہے وہ کہتی ہے آؤ جی آپ کو ملواتے ہیں. اب وہ یہی سمجھے ہوں گے عمران خان سے ملوا رہے ہیں، وہ لے کر چلے گئے، ڈاکٹروں سے ملوا کے ان کو واپس لے آئے. اب پاکستان تحریک انصاف نا اس سچویشن میں پھنس گئی. خیبر پختونخوا میں لوگ احتجاج کر رہے ہیں، پنجاب میں بھی نکل رہے ہیں تو لوگ خود نکل رہے ہیں، لیڈر لیس نکل رہے ہیں. اور لیڈرشپ جو ہے وہ باقاعدہ لوگوں کو کال کر کے ایز سچ بلا نہیں رہی کہ تم لوگ آؤ یہاں پہنچو، یا لوگ خود لے کر نہیں آ رہے. اس کی ایک وجہ ہے، میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اگر انہوں نے 1,00,000 1,50,000 2 لاکھ بندہ اکٹھا کر دیا نا سوابی میں تو وہ لوگ یہ کہیں گے کہ چلو اسلام آباد، پھر وہ کراؤڈ کنٹرول نہیں ہوگا. اور ابھی کوئی ایسا لیڈر بھی نہیں ہے جو اس کراؤڈ کو کنٹرول کرے. اور گراؤنڈ کے اوپر سچی بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی تیاری نہیں ہے. دیکھیں میں بار بار یہ کہتا ہوں بڑی سپورٹ ہے، بڑی سپورٹ ہے. یہ 2/3 اکثریت کے ساتھ ابھی آپ الیکشن کروائیں، عمران خان ناکوں چنے چبوا دے گا ساروں کو. یہ الیکشن جیت جائے گا بڑے آرام سے، سب کو پتا ہے، عاصم منیر صاحب بھی جانتے ہیں. سپورٹ بہت زیادہ ہے پاکستان تحریک انصاف کی، لیکن گراؤنڈ کے اوپر تیاریاں، جو تنظیمی تیاریاں ہوتی ہیں وہ نہیں ہیں. اگر آپ نے ایک تحریک چلانی ہے، ایک لانگ مارچ کرنا ہے، ایک دھرنا دینا ہے، آپ کو اس کے لیے لاجسٹکس چاہیے ہوتے ہیں، آپ اس کے لیے تیاریاں کرتے ہیں، آپ کنٹینر بناتے ہیں، کارکنوں کو تیار کرتے ہیں، کارکنوں کی ڈیوٹیاں لگاتے ہیں، آپ کو پتا ہوتا ہے کہاں کہاں سے کون کون بندہ لوگوں کو لے کر آئے گا، کس طریقے سے ہوگا.
ہاں یہ ضرور ہے کہ اگر کوئی انقلاب ہی آ جائے پاکستان میں، پورا پاکستان باہر نکل آئے اور پورا پاکستان معاملہ اپنے ہاتھ میں لے لے، پھر تو 2-4 دن کی گیم ہے، پھر تو معاملہ بالکل الٹ جائے گا. لیکن اگر وہ نہیں ہوتا اور ایک پولیٹیکل پارٹی کے طور پہ آپ کو بڑا احتجاج کرنا پڑتا ہے، تو میں یہ صاف بات کہنا چاہتا ہوں کہ اس کی تیاری نہیں ہے. اگر گزشتہ چند مہینوں میں یہ ریلیاں کی گئی ہیں، جلسے جلوس کیے گئے ہیں، ان کی جگہ پہ اگر گراؤنڈ پہ پراپر تیاری کی جاتی، جس کو عمران خان صاحب نے کہا تھا اسٹریٹ موومنٹ، اگر اس کی تنظیمی سطح کے اوپر تیاری کی جاتی، نوجوانوں کو پتا ہوتا، ان سب کے پاس ان کی ڈیوٹیز ہوتی ہیں اور وہ سارے جڑے ہوتے ہیں آپس میں رابطے میں، تو یہ زیادہ بہتر بارگیننگ پوزیشن میں ہوتے. لیکن گراؤنڈ پہ تیاری نہیں ہے. مقبولیت بہت ہے، عوام کے اندر پذیرائی بہت ہے، عوام جو ہے وہ لایا عمل بھی مانگتی ہے، لیکن دیکھیں آپ ایک ہجوم کو لے کر نہیں چل سکتے، آپ نے باقاعدہ آرگنائز طریقے سے جانا ہوتا ہے، اس کی تیاری نہیں ہے. اور اگر انقلاب آ جائے تو الگ بات ہے، وہ ہم نے پنجاب میں تو دیکھا نہیں ابھی تک، نہ سندھ میں دیکھا، نہ بلوچستان میں دیکھا. لوگوں کو نکلنا چاہیے اپنے حق کے لیے، اور ایک دن لوگ نکلیں گے، میں یہ جانتا ہوں. لیکن فی الحال